کیا کر رہا ہے مجھے پہلے بھی منع کیا تھا یہ علاقہ ٹھیک نہیں ہے یہاں پر سایہ ہے چلا جا یہاں سے ہمیشہ کر کے آ جاتے ہو جو کام کرو اپنا بتا رہا ہوں تجھے میں جاؤ جاؤ تنگ نہ کرو بتا رہا ہوں تجھے میں جاؤ مارا جائے گا ہمیشہ نے کرنے لگ گئے سایہ اس نشے کو کیا ہو گیا ابھی مجھے سایہ سایہ کہہ رہا تھا صحیح کہہ رہا تھا وہ یہاں پہ تو سچ میں سایہ لگ رہا ہے